बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ हो। और किस्सा ये है कि राउंड 1, राउंड 2 और राउंड 3 चल रहे हैं। कभी कोई जीत जाता है, हालांकि कौन भी अपनी है, लेकिन वज़रा और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान शायद को मुकाबला ज़रूर चल रहा है। शहबाज शरीफ साहब ने पहला राउंड जिताया जी मोहसिन नकवी साहब को, दूसरा राउंड वो खुद जीत गए। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया वर्कर्स हैं, जो स्टॉलवर्ड्स हैं, उन्होंने बड़ा कमाल कर दिया सर। 2 दिन में 2 बड़े फैसले पलटा दिए। वो जो कहते थे ना कि इमरान खान साहब की लेगेसी क्या होगी, इमरान खान साहब की विरासत क्या होगी, सर उसका अंदाज़ा हो गया। सर ये पार्टी सबसे ज़्यादा मजबूत है क्या? इससे मुतालिक कुछ चीज़ें हैं। काजी फायज़ साहब का इस्तीफ़ा, अब ये मुतालबा बहैसियत पार्टी रहनुमाओं ने वीडियो बयानों की शक्ल में करना शुरू कर दिया। ये कितनी बड़ी पेश रफ्त है। दूसरा, वो 6 जजेस का ख़त है, उसके ऊपर हमारी पीटीआई की तरफ से नहीं, एक दूसरी तरफ से बहुत बड़ी आवाज़ बुलंद हुई है। और बड़ी हैरानगी की बात है, मैं आपको बताऊँ, इन्हीं अल्फाजों के साथ, इसी मुतालबे के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज के दिन बहुत आगे बढ़ने जा रही है। डिटेल्स एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मैं और आप एक दूसरे से रोज़ मिलते भी रहें। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर और सोशल मीडिया के जो स्टॉलवर्ड्स हैं जी, उन्हें बड़ा कमाल किया सर। 2 दिनों में 2 बड़ी टिकटों के फैसले पलटाए हैं। इमरान खान साहब के कहते, कोर कमेटी के फैसले कहते, जो भी कहते वो फैसले पलटाए हैं जी। उनकी वजह से हुए, उनकी मर्ज़ी से फैसले तब्दील हुए हैं, उनके प्रेशर पे तब्दील हुए हैं। आज तक किसी जमात में ऐसा नहीं हुआ तो मुझे ज़रूर बताएं। नून लीग में हुआ, पीपल्स पार्टी में हुआ, जमात इस्लामी में, किसी में हुआ, मुझे आपने ज़रूर बताना, ठीक है। बहरहाल पहले अफजल ढांडला वाला, जी हाँ, उनको टिकट दी गई और वो टिकट पाकिस्तान तरीके साहब के वर्कर्स ने पलटवाई। उन्होंने कहा नहीं, ये बंदा इस काबिल नहीं है। इसने इमरान खान को धमकी दी थी, इसने कहा था कि इमरान खान हमसे दरख्वास्त करे तो तब हम पार्टी में शामिल हों। इसको टिकट नहीं दी, फिर उनकी टिकट तब्दील हुई। दूसरा सर, हमजा शहबाज साहब, जाहिर बात है वो कौमी असम्बली के लिए आगे चले गए, तो हमजा शहबाज सूबाई असम्बली से भी जीते थे। उस नशस्त के ऊपर जनाब जो खड़े थे ना, वो मोहम्मद मदनी की टिकट की डिमांड थी। मोहम्मद मदनी पार्टी वर्कर है, ग्रास रूट लेवल से आए हुए जी। और तो मोहम्मद मदनी को टिकट नहीं मिली, वर्कर खड़ा हो गया जी उनके लिए। उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता किसी और वर्कर को, उन्होंने कहा किसी और को देना ही नहीं है, मोहम्मद मदनी इधर खड़ा हुआ, दूसरा कोई बंदा नहीं आ सकता। और क्योंकि वर्कर क्लास है और इसने जेलें बर्दाश्त की, इसने सऊबतें बर्दाश्त की है, नज़रअंदाजी अब नहीं बर्दाश्त होगी। पर 3.5 साल में बहुत से तोता चशम और वो जो मौसमी मेढक आए थे ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जिन्होंने बड़ा नुकसान पहुँचाया, कोई शक नहीं है इस पर। तो उन्होंने कहा नहीं, अब वर्कर ही चलेगा और वर्कर का फ़ैसला वर्कर ही करेगा। और सर फिर क्या हुआ, पूरी ज़िद पूरी कंपेन चली जी। और मोहम्मद मदनी साहब, उनको टिकट देनी पड़ गई जी। मोहम्मद मदनी अब हमजा शहबाज के हल्के से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर हैं। मैंने कहा ये अप्रिशिएट करने वाली बात है, ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और लेकिन मुझे ये लगता है कि वो जो कहते हैं ना कि इमरान खान साहब की लेगेसी या इमरान खान साहब की विरासत क्या होगी, सिर्फ इमरान खान साहब ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं तो उसके बाद क्या होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बखिए उखड़ जाएंगे या जो कुछ भी जिस तरह कहा जाता। नहीं सर, मुझे लगता है कि सोशल मीडिया पर ना इमरान खान साहब ने ना चाहते ना चाहते हुए भी एक नज़रियाती ग्रुप तश्कील दे दिया, और ये इतना पावरफुल होता जा रहा है और इतना पावरफुल है। यही इमरान खान साहब की विरासत है। यही जो कहता है कि असल ताकत वर्कर के पास है। और ये छोटी बात नहीं है सर, ये बड़े फैसले हैं। और ये है इमरान खान साहब की विरासत, तो इसने मज़ीद तगड़ा ही होना है जो मुझे लगता है। आज़म सवाती साहब ने भी वीडियो बयान जारी कर दिया। पहले तो शुएब शाहीन साहब कह रहे थे ना, मुतालबा शुरू हो गया जी पाकिस्तान तहरीक साहब का। उन्होंने कहा जी चीफ जस्टिस काजी फायज़ साहब के इस्तीफ़े का मुतालबा करते हैं ये 6 जजेस के ख़त के बाद ना, क्योंकि 6 जजेस काजी फायज़ साहब से भी पहले मिले थे जाके, उसके बाद अभी इफ्तार पे भी मिले थे जाके, उसके बाद काजी फायज़ साहब प्राइम मिनिस्टर से बात करने के बाद हुकूमती एक कमेटी तश्कील देने पर, कमीशन तश्कील देने पर राज़ी हुए। ये बड़ा ही सवाल है। मैंने रात को प्रोग्राम में भी सब बहुत हैरान थे कि ये क्या है। आप यकीन जाने वो मीडिया स्टॉलर्स तो कुछ और होते ही होते हैं। एक बंदा भी, चाहे पीपल्स पार्टी का भी और नून लीग का भी, सब कहते हैं कि ये ही तख्ता मश्क बना दे, ये बेहतरीन मौका है, एक बार इदारे पे लगे हुए जो इल्ज़ामात उसको धुलना चाहिए, ठीक है जी। बहरहाल, और अब
یہ مطالبہ شروع ہو گیا جی، اور باقاعدہ ویڈیو بیان ریلیز ہونا شروع ہو گئے. مطلب ڈر خوف پاکستان تحریک انصاف نے اتار دیا، اور وہ پی ٹی آئی مزاحمت کے ایک نیکسٹ لیول پر آ رہی ہے. سیدھا ہی چیف جسٹس، سوری چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تو سمجھ آتی ہے، سیدھا ہی چیف جسٹس جنہوں نے ابھی سارے کیسز، مخصوص نشستیں، عمران خان صاحب کی سارے کیسز پر سزائیں، ہر چیز ابھی انہوں نے دیکھنی ہے. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہاں سے پکڑنے والی بات ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. تو بہرحال اب یہ مطالبات شروع ہو چکے ہیں، اور آج کے دن تو دیکھیے گا جب پاکستان تحریک انصاف کو آفیشیل آ جائے احتجاجی جلسہ جس کی اجازت بھی ان کو مل گئی تو وہ کیا کرتے ہیں. اور یہ کہہ دیا کہ اب آج سے روز آنورڈ شروع بھی ہو گیا جلسہ، اب روز ہی ہوا کرے گا یہ احتجاج. 6 ججز کا خط، اور پھر اس کے بعد جو کمیشن تشکیل دیا نا اس پہ ایک بڑی تگڑی آواز ہے جی، جس نے وکلا تحریک کو نیکسٹ لیول پر لے کے جانا ہے، وہ ہے اعتزاز احسن صاحب. اعتزاز احسن صاحب نے رائے بھی دی اور مطالبہ بھی کیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے. انہوں نے کہا سر ٹوٹل 14 ججز ہیں اس پر، انہوں نے کہا 13 سینئر ججز کا بینچ بنایا جائے، یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ تو اس سے باہر ہونا سب سے پہلے اس بینچ سے. 13 سینئر ترین ججز کا بینچ بنایا جائے، ان کے سامنے وہ خط رکھا جائے، اور اس خط کے بعد جس جس ادارے پر الزام ہے نا اس کے سربراہ کو ادھر بلا لیں اور پوچھے، ہیڈ کو بلا لیں اور پوچھے کہ کیا معاملہ ہے بھائی، کیا کر رہے ہو. اعتزاز حسن صاحب کہتے ہیں یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اس خط نے عدلیہ کی بنیادیں ہلا کے رکھ دی ہیں. وہ جو میں کہہ رہا تھا کہ چاہیں تو یہ انقلاب کی پیش قدمی ہے، چاہیں تو یہ مزہ آ سکتا ہے. ہم عالمی سطح پر جو ہمارا 137واں 40واں نمبر ہے، شاید اس کا درجہ تھوڑا کم ہو جائے اگر اس کے بعد یہ فیصلہ ہو جائے. کیا رہ گیا؟ مجھے تو اب یہ 6 ججز ہی صحیح لگتے ہیں. میں اپنی ایک بات بولوں، ان خط کے مندرجات جتنی بار پڑھتا ہوں ہر بار ایک نئی چیز سمجھ آتی ہے. میں اتنی بار پڑھتا ہوں ہر بار کہتا ہوں اچھا یہ تو یہ اس کو کسی انجام تک پہنچانا ہی پہنچانا ہو نہیں، تو یہ اتنا بڑا سوراخ ہے عدلیہ کے معیار پر، عدلیہ کے دامن میں بہت بڑا سوراخ ہے یہ، اس کو فل کرنا کہ اس کے بعد گزارا کوئی نہیں ہے. تو اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ کوئی چھوٹی بات نہیں، اس خط سے عدلیہ کی بنیادیں ہل گئی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، مجھے لگتا ہے کہ آج سے پاکستان تحریک انصاف نا، کیونکہ کمیشن سے تو مطمئن ہے ہی نہیں، وہ جو ریٹائرڈ جج والا تھا، پی ٹی آئی بھی اسی قسم کا مطالبہ رکھنے جا رہی ہے کہ قاضی صاحب آپ سائٹ پر ہو اور 13 حاضر سروس ججز اس خط کا جائزہ لیں اور تحقیقات کریں، اور وہی ایجنسیوں سے پوچھیں، وہی تحقیقات کریں، کوئی آزاد بندہ نہ کرے. تو سر یہ چیز چلنے والی ہے آگے چل کے. تو اعتزاز احسن صاحب زبردست، انہوں نے بالکل صحیح فیصلہ کیا. علی من گڈھا پور میں بھی جی اپنی پارٹی کی طرف سے پریشر بڑھے گا، ورکر کی طرف سے پریشر بڑھے گا، کیونکہ باتیں چل رہی ہیں نا، اور علی امین گنڈا پور کو ایک سرٹن طریقے سے کچھ چیزیں بتانی بھی ہوں گی، واضح بھی کرنی پڑیں گی. اسد کیسر صاحب جی علی امین گنڈا پور سے انہوں نے ان کو مشورہ بھی دیا، اس کو مطالبہ بھی کہہ لیں، وہ کہتے ہیں کہ وفاق سے تعاون ختم کر دیں. مطلب سخت دباؤ ہو سکتا ہے علی امین گنڈا پور کے اوپر. میں ذاتی طور پر اس کو کبھی سپورٹ نہیں کرتا کہ آپ سیاستدان بھی ہیں اور آپ چیف منسٹر بھی ہیں، آپ فیڈریشن کے ساتھ تعاون ختم کر دیں. وہ تعاون اپنی جگہ پہ چلنا چاہیے سر، اور کیونکہ پھر گورنر راج کی طرف چلا جائے گا نا. گورنر راج ہوگا تو پھر آپ سر پھر اسی پوزیشن پہ آ جائیں گے. سسٹم کے اندر رہتے ہوئے سسٹم کے گندی جڑوں کو کاٹنا سب سے بڑا سیاستدان میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل پارٹی کا سب سے بڑا یہ ذمہ داری ہے. بہترین تحریک سسٹم کے اندر رہ کر چلائی جا سکتی ہے. تو میں اس کو کبھی سپورٹ نہیں کرتا، لیکن میں حیران ہوں اسد کیسر صاحب اس طرح کی باتیں کریں. شاید کوئی پریشر میئرز ہیں وہ بلڈ کرنا ہے، لیکن بہرحال علی امین گنڈا پور صاحب کی پوزیشن اس ٹائم بہت حساس ہے، تو ان کو اسی ذمہ داری کے ساتھ چلنا ہے. ایک راؤنڈ جی کہا جا رہا ہے محسن نقوی صاحب جیت گئے ہیں، جو آئی جی اسلام آباد تھے وہ انہوں نے اپنا بندہ لگا دیا جی. سید علی ناصر رضوی صاحب ڈی آئی جی آپریشن تھے جی لاہور کے، یہی وہی ہیں جو انہوں نے زمان پاک آپریشن میں آنکھ بھی اپنی زخمی کروائی تھی، اور یہ محسن نقوی صاحب کے بہت قریب تھے، اور ڈاکٹر عثمان صاحب کی ٹیم کا بھی حصہ تھے. پولیس والے کہتے ہیں کہ جگاتے بڑا ہے، خود بھی نہیں سوتے، شاید انسومیا کا ان کو بھی شکار بھی ہے، ان سے متعلق یہ ہے. تو بہرحال ڈاکٹر عثمان صاحب کی ٹیم ہے. ابھی تو ہم سن رہے تھے کہ شاید سیکٹری داخلہ ڈاکٹر عثمان صاحب آ رہے ہیں، تو نہیں، جہاں پہلا راؤنڈ جیتا محسن نقوی صاحب سے، وہاں دوسرا راؤنڈ جو بڑا راؤنڈ ہے وہ شہباز شریف صاحب جیت گئے ہیں. شہباز شریف صاحب اپنا وزیر داخلہ لے آئے جی. یہ خرم آغا صاحب، یہ پہلے سیکٹری اقتصادیات تھے یا کوئی اس ٹائپ کی تھے، اب سیکٹری داخلہ لگا دیا ہے خرم آغا کو، سیکٹری داخلہ.
یعنی وزارت داخلہ کی جو مینجمنٹ ہے نا وہ سیکٹری داخلہ کے پاس ہوگی جی. خرم آغا صاحب اس سے قبل گلگت بلتستان کے چیف سیکرٹری بھی رہے ہوئے ہیں. شہباز شریف صاحب کے بہت قریبی بندے کہلاتے ہیں. اور بہرحال شہباز شریف صاحب نے بندہ لانے میں کامیاب ہوئے. اور وہ شخص جس کو عدالتیں نہیں ہٹوا سکیں، جس کو بڑے بڑے دباؤ اور پریشر نہیں ہٹا سکے، اکبر ناصر جناب آئی جی، وہ تبدیل ہو گئے. سر یہ اس وقت چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.